تمام تر عقیدت اور حقیقت کو الفاظ کے پیرائے میں پرو کر آپ کے سپرد کریں. ہمارے لیے خوش نصیبی یہ ہے کہ آج جو ہمارے مہمان ہیں یعنی ہادی ٹی وی کے اس بارگاہ حضرت معصومہ قم سلام اللہ علیہ میں وہ علی جناب شفیع بھیک پوری صاحب قبلہ جن کا تعلق ہندوستان سے ہے اور جس سرزمین سے ان کا تعلق ہے وہ بڑی مردم خیز ہے. ان کے اشعار, ان بندش الفاظ, کیفیت ادائیگی اور سنتوں کا خیال آپ کو سننے کے بعد احساس ہوگا. آئیے ان کے حضور پہنچتے ہیں اور مدحت امیر کائنات ان کی زبانی آپ تک پہنچانے کا شرف حاصل کرتے ہیں. قبلہ شفیع صاحب, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور آپ سے گزارش گزار ہیں کہ آپ اپنا ممدوح کے حق میں اور ان کی شان میں جو نذرانہ لے کر کے آئے ہیں وہ ناظرین کے لیے پیش فرمائیں. بسم اللہ. بہت شکریہ, ملاحظہ فرمائیں. یہ کیسی لکیروں کو دکھلا رہے ہیں, یہ کیسی لکیروں کو دکھلا رہے ہیں, یہ کیسی لکیروں کو دکھلا رہے ہیں, غلاف حرم کیوں اٹھے جا رہے ہیں, غلاف حرم کیوں اٹھے جا رہے ہیں. ملاحظہ فرمائیں. ہوئی آج تقدیس مریم بھی نازاں, ہوئی آج تقدیس مریم بھی نازاں, سوئے کعبہ کس کے قدم جا رہے ہیں, سبحان اللہ, سوئے کعبہ کس کے قدم جا رہے ہیں, تو علی بس تری پیشوائی کی خاطر, علی بس تری پیشوائی کی خاطر, بس تری پیشوائی کی خاطر نبی تین دن نزد کعبہ رہے ہیں, سبحان اللہ, نبی تین دن نزد کعبہ رہے ہیں. لہذا فرمائیں شعر کہ علی مظہر جلوے کبریاں ہیں, علی مظہر جلوے کبریاں ہیں, علی مظہر جلوے کبریاں ہیں, علی حسن انوار خمسا رہے علی حسن انوار خمسا رہے ہیں, کہیں پہ ہے قرآن کی وسعت سراپا, کہیں مختصر نقطۂ بار ہیں, کہیں مختصر نقطۂ بار ہیں. یہ شعر ملاحظہ فرمائیں. آتا ہو کہ ہے جس در سے وابستہ ہر ایک بلندی, ہے جس در سے وابستہ ہر ایک بلندی, ہر ایک بلندی ہے جس در سے وابستہ ہر ایک بلندی, اسی در پہ ہم
سر با سجدہ رہے اسی در پہ ہم سر با سجدہ رہے ہیں ہوئی آج تقدی سے مریم بھی نازاں سوئے کعبہ کس کے قدم جا رہے ہیں شفیع خوشا بخت تیری لحد میں شفیع خوشا بخت تیری لحد میں تیری لحد میں علی جیسے مشکل کشا رہے ہیں سبحان اللہ علی جیسے مشکل کشا رہے ہیں یہ کیسی لکیروں کو دکھلا رہے ہیں غلاف حرم